الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى أبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وكيدا وناصرا ودليلا وأينا حتى تسكنه وارزقا طوعاً وتمتعه فيها طويلا بسم الله الرحمن الرحيم يا صاحب الزمان ادركنا ولا تهلكنا بحق جدتك سيدة فاطمة محمد وآل محمد دیوی جی عظمت تے سارے حضرات مل کے صلوات پڑھو اللہم بسم اللہ الرحمن الرحیم جاؤ کشف کر دے وجه الحسین علیہ السلام اکشف کر دی وقرب المومنین بے حق اخی کل یا باب الحوائج یا حجاب ام المصائب ادرکنی فی سبیل اللہ اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد قرآن نہیں اے اثر تے فرمایا پیر شبیر ادکھنے نیمی کنڈیو چاہی گھوڑ پانی دا پیا منگ دے آپ صغیر ملے آئے پانی اتھے منگنا اتھے میں پانی منگا اتھے تو تھوڑی تکلیف ہو سی بندہ ویسی اتھو لیا سی پھر میں نے انہیں سی کہ شبیر دریاد کنارے تے منگی ہے آدھنے کنگے ہو چاہی دگھو پانی دا پیا منگ دے آپ سیر ہو یا کیا ہے اے جنگال سیادی تی خطر نہیں ہوئی ہے مارا لال مظلم بطیر ہو یا گائے لگا تیر سنگر بھی گردن وچ وڑا خون دے بدلے کھیر ایک ماں تو ہور پڑھے ہوں جی جی نوکر لگا تیر سگر دی گردن وچ بڑا خون دے بدلے اے انچائی کھڑے ہیں چلیے سر جی بابا میرا لال گواہی دے جنہوں کو تیاری دی مجلس میری یاد ہے
گواہی دے نالے پہلا گواہ تو نہیں اگے کئی گواہ گواہی دے کے تر گئے اصول جو معصوم دا معصوم گواہ ہوندے تو گواہی دے الیس رکھاں کھول کیا دے بابا کہیں دی گواہی تے کتے دیتی امام پتر دمو چم کے کھڑے آدن بنا عیسیٰ شاہد مریم دا تے معصوم دی لاج رکھوا گئے ایویں یوسف شہر مصر دے وچیت جوڑ معصوم گواہ گئے اور ایویں اصل ماں دے ہاتھ ہائے پر حق خاتون بکھا گئے سیدہ دے اٹھی اصغر پیولا او پاک جمعہ تیرے بولن لابی جی ہاتھ نہ جوڑو بابا بنا عیسیٰ شاہد مریم دا معصوم دل لج رکھوا کے ایویں یوسف شہر مصر دے وچ اتے جوڑ معصوم گواہ گئے سیدہ دیں اصوی ماں کے نال دے ہاتھ ہے پر حق خاتون دا کھا گئے اٹھی اصغر پیو دا او پاک جوہت دے بولن دا دی اللہ تعالیٰ اس رکھے اللہ تعالیٰ حفاظت فرماوے اللہ تعالیٰ کسے دم محبت کوئی آم دا حق کھاوے تو وہی مجرم ہے تیرا محمد دی دھی دا حق کھاوے مجرم ہے مالک تو نوزر کے جو نیک ارادے مالک کو فرماوے جو مریض مالک شفا عطا فرماوے جو قیدی ہن مالک رہی ہے یہ تھا ذرا دی بچہ بھی پر مر گئے کائنات کے جتنے مومن مریض مالک شفا عطا فرماوے باب الحوائج جناب علی اصغر دا صدقہ ریحان شبر نو مالک حیاتی اللہ بیٹا تھا محسن عباس بیمار مالک شفا تھا آمین آکھی کرو دعا قبول ہوں گی آمین نا پتہ نہیں وہ تھوڑے کون ہیں جلی آمین نال قبول ہوں گی کنجوسی نہ کہتی بھی وہ آکھ رہی ہے تو میں کیوں آکھا تھوڑا سارے ہم دے حصہ دعا دے ہی تو سن بہتر جان دیو جد دعا منگن علی کل آمین آکھن والا افضل ہوگا جتنے کتنے بھی دعا منگنی ہوئے کیا دن حضور نو تسی دعا منگو حضور فرمندے نہیں حسین تو منگ میں آمین نہ کروں کوشش کیتی کرو اتوں مل دے ہر بندے نو مالک تھانو محفوظ رکھے جو نیک ارادے مالک پورے فرماوے ایک مومن قید وچ مالک بیوی دی قید دے صدقاری ہے عطا فرماوے مالک کے نال ایک مومنہ مریض ہے امام حسین دی زخمی دھی دا صدقہ مالک سیرت بہلی جتنے مومن مریض ہیں مالک ہاں بیمار ہیں اچھا غلام عباس کو مالک حیاتی عربی کا تھا بہلی کو سکھ دن مالک پتر تھا باب الحوائی کا مضمون ہے کہ جی بھی تھوڑی نیک حاجات ہیں تو دل جلے کے رو یقیناً قبول ہو سی مالک سید آج سب کا سارے ایک عزیز بیمار ہیں باب الحوائی جلی سر سب کا مالک انہوں نے صحت تھا اچھا بابا حسین دی زخمی امن دا صدقہ مالک انہاں دی والدہ نو شفائی کریے تھا اس طرح دے مالک قیامت تک آباد شاد رکھے اس دے جتنے انجمن دے رکن دے مالک سارا دی حفاظت سے اے جتنے سکاؤٹ رستے تے حفاظت کر رہے ہیں تلاشی نوکری ڈیوٹی کر رہے ہیں سیدہ بی بی نو اجر کثیر عطا فرمائے حسین دی اماں نیت جانتی ہر بندے نو صلہ نیت دی ملنے بہرحال جو ڈیوٹی ہے تساں بھی انہاں نو دعا کیتی کرو کہ جڑے پوری کوشش کر رہے ہیں آزاداری کے معاملے دے مالک انہوں کی حفاظت فرماوے جتنے بھی ہرکن ہیں مالک محفوظ رکھے ساڈے وارث امام زمانہ ظہور ہو گئے اس قابل بنا لوں کہ سرکار کی زیارت
مالک کائنات سید سجاد حضرت نقوی پردیسی چن او پریشان ہیں, مجلس اسد کا مالک پریشان دور فرما, مالک ساری دعا قبول فرما, وارث کا ظہور ہو گئے, اساں اس قابل بنے کہ سرکار دی زیارت ہو سکے, دعاؤں کی قبولیت واسطے مل کے سلوات پڑھو, اللہم نام ہوندے کنیت ہوندی ہے لقب ہوندے, نام والدین رکھ دیں, کنیت اولاد دی وجہ تو ہوندی ہے, ابو الحسن کی کنیت لقب نہیں, سرکار محمد مصطفیٰ دا کنیت ابو القاسم کنیت ہے, یعنی اولاد دی وجہ تو کنیت ہے, تو جو ہے نام والدین رکھ دیں کنیت اولاد دی وجہ تو, لقب کوئی بھی دے سکے, میں تھانوں کئی دفعہ عرض کیا اور تم بہتر ہی جان گے, اتنے بندہ نے سامنے بندہ کھڑوں گا تمہیں پتا ہوں گا, ہر شہر کا پتا ہوگا, تھی ویک رہے ہو, میں کبھی کسی فرد وید کو ویک کے یا کسی نے نشانہ بنا کے نہ کبھی پڑھے ہوئے نہ کبھی پڑھنا ہے, نام علی ہے لقب عبداللہ, علی اصغر, نام علی ہے اصغر مانا چھوٹا ہوتا, تینوں اجے نہیں سمجھ آئی کہ میں تھوڑا کیا سمجھا سکتا, جڑے ماں کی گود تو سنن لگے ہو, جڑا کعبے چاہے وہ بڑا علی ہے, جنہوں شبیر اٹھائے یہ چھوٹا علی ہے, جی بھی سمجھ تو جیسے جی بندے اس علی نو بڑا سوچے ہیں جڑا کعبے چاہے, حق تو نہیں کہ جی تھوڑے چہرے میں دے دکھنا, نہیں اس علی نو لوگ زیادہ سوچے ہیں جڑا کعبے چاہے, کہ لوگ سوچنا ہی ہے جو بلندی اتنا ہے, یہ تو صرف میرے مولا علی کا اعزاز ہے کہ اللہ کی کائنات وچ اگر کوئی اللہ دے گھر وچ کعبے دے اندر آئے تو میرا مولا علی ہے, دیکھو اگر یا علی آکھنے تو ان جا کے بہت مہربانی بہت توجہ ہے نا, حاضر بیٹھے ہو, جڑا علی کعبے چاہے اس کے بارے بڑا سوچے, ایک میری مجلس ہے جی سوال ہی سوال, اس میری مجلس کا موضوع ہے سوال ہی سوال, جی میں مجلس میں صدقے سے پڑی گئی سماعت فرمائی گئی, ایک مجلس میری یہ سوال ہے فضائل کی سوال مسائب کی سوال, اس نے بھی چک اے سوال ہے کہ مبتلا تے وضو دے وچ ہے کہ نیندر آونے تے وضو باطل ہے, نیندر بھی لمبی نہ تھوڑی جی, اونگ بھی آ جاوے تو وضو باطل ہو, اتنے ہی میرا سوال ہے کیونکہ مجھے کہ سوال ہی سوال ہے نا, اندر میں ایک سوال تھوڑے حوالے کرنا چاہنا, نیندر آوے تے وضو باطل, علی بادشاہ دی اماں تین راتی تے تین دن رہیے کعبے دے اندر, یا علی دی اماں دا وضو بھی کھا یا نماز قضا بھی کھا, نعرہ تکبیر ہاتھ کر کے گواہی دو, نعرہ تکبیر صلی علی محمد و آل محمد, او کعبے والا علی ہے, اے شبیر دے ہتھاں تے علی, توجہ بھائی جیڑا بندہ اس علی دے بارے سوچے لے اس میرے پاس رکھنا بھائی, انہوں نے دیو کہ تساں اپنی کرے, جیڑا علی کعبے تے لوگ انہوں سوچے لے, میں اگر آنا جیڑا 63 سال دا ہے
پورا 3 سال ہی تو ریسرچ کرنی ہے، تیری سمجھ چ نہیں آنا. اگر تین سوچن کی کوئی بھڑی مرض ہے بھی صحیح نہ، تو پھر 3 سال والے علی نو نہ سوچ، پہلے 6 ماہ دے علی نو سوچ. اکثر مجتہداں دا توسل علی اصغر نال نہیں. اور فرمایا میں پیش نماز دی گل نہیں پہ کرنا، مجتہد جن دے کول اجتہاد دی ڈگری ہے، جدہ انہاں تے اوکھی بنے، وہ جڑے صاحب فتوی ہیں، وہ جڑے مفتی ہیں، وہ جڑے فقیہ ہیں، جدہ انہاں تے اوکھی بنے حسین دے علی اصغر کول پندن. بلکہ میں تے کہ لفظ دراندا میں دراندا عقل دا اندھا اپنے عقل دا علاج کر، اے اس گھر دے بارے نہ سوچیا کر جس ریڑے دے وچ 6 ماہ دا بابل ہلے گا. نام علی اصغر مانا چھوٹے، لقب عبداللہ بھائی دیکھ سارے القاب جناب علی اصغر، یہ مشہور لقب عبداللہ. لیکن اس کا سانو پتہ نہیں، یہ جا لقب علی اصغر دے ہر بندہ اے لقب اے نا چاہتا ہے. جنہوں نہیں یاد میں دوہرینا پیا جا سا دینا، السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین، مانا یہ ہوتے علی اصغر کا بابا سارا سلام ہو. کیونکہ لقب ہے عبداللہ علی اصغر کا. توجہ ہے، حاضر بیٹھے ہو جی؟ بسم اللہ. القاب جڑے ہوں نے کوئی دے دے رہے، تو سن لے سکتے ہو، بیئر لے سکتے ہو، یہ فلان صاحب ہے جی، فلان صاحب ہے جی، یہ شیر پاکستان ہے، یہ شباز پاکستان، تھی آخ دیں، یہ لقب ہوتے ہیں. سائیں منظور کا دھیان جورا، اس گل کی میں تشریح کافی جگہ تک کی، یہ نہیں کہ میں شیخ اوپر پڑھ رہا تھی کر رہا ہوں. جوڑے کا کیا مطلب ہے؟ ہوں جو تھوڑے پنڈ کی گل ہے، تھوڑے شہر کی گل ہے، تھوڑے ضلع کی گل ہے، میرے مولا کا فرمانے نہ والدین کو چاہیے اپنے بچوں کا نام سونا رکھے، سونا رکھیں کہ سونا ہوں گا وہ جو 14 نال ملا کر. اگو میرا مولا پہ فرمائیں جڑا سادے نال نام ملا کے رکھ دیں، سادے نال نسبت دیتے ہیں، تو پھر نہ تمیز نال لائے کر، تمیز نال نام لیا کر. ملازم حسین، اگو ملازی بن گیا، ملازم ختم ہو گیا، ملازی شروع ہو گیا. منظور حسین، منظور ختم، منظورا اگو ہو گیا جورا. یہ جی صحیح منظور کا لکھا بھائی، یہ منظور والا جورا نہیں. میں تشریف یہ کرنا جن نہیں پتا میں دسا پہ، منظور کو بھی جورا سڑے نے سارے کچھ، بچہ ہوئے کو منظور جورا ہی کر دینا، یہ وہ جورا نہیں. صحیح منظور کو لقب ملا ہے جنگ کی، اتنے ایک زمیندار ہے، وہ شکاری ہے، تے وہ باز تے انہاں دا شکار کرے دا ہے. جیڑا باز اپنے شکار نو سر نہ اٹھاؤ دے وے تے جھپٹ لوے، اس باز نو جورا دے. اس زمیندار نے لقب دیتا کہ میں تینوں آدھا تو جورے تو بند ہی انج پڑ دیں، کسی کی ضرورت نہیں کہ پچا دیں. حاضر بیٹھے ہو یا نہیں؟ لقب ہوں دن عطا شدہ، نام رکھ دن والدین. حاضر بیٹھے ہو جی؟ نام علی ہے، لقب عبداللہ، باب الحویج آدن، عباس سرکار باب الحویج، امام موسیٰ قاسم علیہ السلام باب الحویج، جناب امیر مسلم باب الحویج، جناب علی اصغر باب الحویج، مولا عباس باب الحویج، یہ جتنے باب، ویسے تو میرے 14 باب الحویج،
یہ جتنے باب الحوائج ہیں انہاں چوں وکھرا باب الحوائج مولا عباس سے جن دی امی باب الحوائج ہے۔ نعرہ حیدری، جس دی اماں باب الحوائج ہے ام مولا عباس سے، عباس باب الحوائج، الیسر باب الحوائج، الما والا باب الحوائج، جھولی والا باب الحوائج۔ شیخ اوپر والے انصاف نال نہ دساو، 30 سال دا باب الحوائج جمنا کمال نہیں، ماں دی گود وچ سم کے باب الحوائج جمنا کمال نہیں۔ میں نہیں سمجھا سکا، جتنے اختیارات علما والے کول ہیں وہ علی اصغر بھی منوا سکتے۔ حوائج دما، باب الحوائج دما نہ حاجت نہیں، حاجات تیری جتنی حاجت ہیں، جتنا کائنات دے مومنین دیا حاجت پوریا ہوئن، اسے در دا نا علی اصغر ہے۔ جی بسم اللہ، توجہ ہے جی، لکب ڈھیر میں توجہ ہے نا سر۔ کائنات 14 دا صدقہ پہ کھان، کوئی شک جی؟ چپ شک ہے، بولو نا بابا۔ 14 دا صدقہ کائنات کھان دی پئی ہے، 14 دا صدقہ لوگاں کھا دے 61 ہجری تک، 61 ہجری تو لے کے قیامت تک جیندہ صدقہ زمانہ پیا کھان دے، وہ کوئی لیے سگر آ جائے۔ سیدہ بھی بھی کھائی جیدے نہیں پہنچے انہوں کو دسیندہ پہ، اور جیدہ خون چاہی بیٹھے نتا پہ، زمین آکے قبول نہیں۔ بولو، کوئی چیز پیدا نہ ہو آسمان دوسرے پر لگا، آسمان اکھ نہیں، کدی بھی بارش آگا نسیم صاحب دے اللہ درجات بلند کرے۔ بابا کی فرمانے ہم یہ ہیں کہ یہ خون نہیں تھا، یہ کائنات کا رزق تھا جو شبیر نے ہاتھوں پہ اٹھایا ہوا، زمین بھی انکار کیتا، آسمان بھی، شبیر اسے بولے۔ فرمانے انکار آسمان کو ہے، راضی زمین نہیں، اصغر تیرے خون کا ٹھکانہ کہیں نہیں۔ جیندہ صدقہ کہنا، جی جی نو کر، جیندہ صدقہ کہنا کھا رہی ہے اس نو علی اصغر آگے۔ بولو، میں صدقے، میں بسم اللہ کہا رہی، عزاداروں تو خیر ہوئے، ہمیشہ خیر ہوئے۔ نمازاں بڑیاں بڑیاں لوگا تو سمی پڑھ دے، سارے عزادار کسی دی رہے ہیں، یہ سستی دی وجہ دی، ورنہ پڑھ دا ہر کوئی۔ بولو، نماز محمد مصطفیٰ اتنی پڑھی کہ مالک فرمائے نماز کم کر، عبادت گھٹا۔ علی مرتضیٰ ایک رات اچھے 1000 رکعت نماز پڑھی۔ بولو، مخدومہ بی بی زخم پہلو نل پڑی، حلیم امام سونے سجدے دیتے، لیکن انہوں نے وکھری نماز حسین دی، جیڑا سجدہ حسین دا کسے دا نہیں۔ کتاب اللہ لکھ دے شبیر دا منفرد سجدہ کیوں ہے، وجہ کیا ہے؟ حسین دا او سجدہ جنو تساں سجدے چ وی روندے ہو۔ میں کوئی صاحب فتویٰ نہیں، لیکن حسین دا ذاکرہ میں تنو اپنی عقیدت پہ دسنا، میں اپنی مقبول نماز او سمجھدا جس نماز وچ میں شبیر نو رو لواں۔ تو جب سجدہ دیویں تو شبیر دے سجدے نو یاد کیتا، تو سوچے کر میں نماز پکھے تلے پڑھ رہے ہیں، شبیر تیراں دے سائے تلے پڑھی۔ میں سب کہتی ہوں جتنے بندے روندے پئے ہو، کتابہ لکھ دے حسین دا سجدہ وکھرا کیوں ہے، منفرد کیوں ہے؟ کتابہ لکھ دے ان کی وجہ اے ہے، حسین دا سجدہ اس واسطے وکھرا ہے جدا شبیر نے سجدہ دیتا ہے اس ویلے چہرے تے خون علی اصغر دا ہے، یہ پہلا پیوے جن چہرے دے اتے پتر دا خون لا کے۔ میں سب کرتا انتظار مقادم ہو،
ایک چھوٹی جی گل سنو, انتظار ختم. مجلس کریں گے وہ مولا ازاداری نصیب کرے, سارے روح کی غذا ہے, ساری بخشش کا سامان ہے. تسی ازاداری نو خود اوکھا بنائے, ازاداری نو تسی خود مشکل بنا دیتے. ازاداری مشکل نہیں, ازاداری کی آسان ہے, یہ مشکل بنا دیتے خود. تساں فلاں آوے فلاں آوے فلاں پڑے تے پھر ازاداری. مینو کسے کتاب وچ لکھا حسین دی اماں آکھا کوئی نام بار اس سی تے میں تاں جنت الوقیع چڑے سا. کسے وڈے بندے نو بلاونا ہوئے نا, وڈے بندے نو بلاونا ہوئے تے انتظام چوکھا کرنا پڑنا, بہترین ڈیرا جی, بڑا سامان جی, بڑی ترتیب جی, بڑا خرچہ میرے پاس لکھا ہے بھائی. کسی نے تو وڈے بندے نو بلا, کسی ایم پی اے نو ایم ایل اے نو, گلیاں صاف چونا سٹنا ہے, سیٹنگ کرنی, پتہ نہیں کتنی کتنی سکھرے دیو جی. جتنا بندہ وڈا اتنا انتظام. میں بھولا نہیں, جتنا بندہ وڈا اتنا انتظام. ان 14 تو وڈا کہنا تے تو ہے ہی کوئی نہ. حسین دی اماں کہا کہ جدو میں آواں انتظام کتنا کرنا, بیوی دی کوئی انتظام نہیں, صرف میرے پتر دی موت دی پوڑی وچ میں آوے سا. جی بھی سلام ہے نوکر مجلس کرائی کرو, ضروری نہیں امام کوٹ فل ہوئے. اگے 10 بندے بیٹھے, اگے 10 بندے بیٹھن کافی ہیں, پوڑی وچ گئی ہے, بی آ گئی. اتنے 50,000 ہوئے تو اس پاس بی نہ ہوئے. بولو اتنے کہ 5-10 بندے ہوئے تو اس پاس بی آئی ہوئے, مقصد ہی پورے. بولو ضروری نہیں کہ تو فلاں گا کر فلاں گا کر, کوئی علاقے کا سڑ کے بھی پھوڑی بچھا لے, کوئی ایک لاکر بلا کے بھی اپنے گھر دے وچ, اپنے گھر دے حال دے وچ ایک پھوڑی بچھا سکتا. اور تو دیکھ تو صحیح, تیرے گھر دے حالات بدل دے کی. اور بانیان اس وقت تو اوکھے ہو گئے جس وقت دا مومنا نے ذکر سننا چھوڑ دیتے, ذاکر سننا شروع کر دیا. نائنٹی پرسینٹ بندے ذاکر سن دے, ذکر نہیں سن دے. اعلان ہوئے تو انہیں پوچھا کیڑا کیڑا ہے, تو کیڑے کیڑے نو سننا یا شبیر دا ذکر سننا. وہ بھی تے دور رہی کہ اعلان ہویا تے لوگ رون لگ پے, مارو وجاوے نہ تے لوگ رون پے, گھروں تیاری کرے نہ تے لوگ روندے ٹردے اندر. بولو عمل دا تعلق کرن نال نہیں, خلوص نال. میں اٹھ کے تے تھے, میں 100 رکعت نماز چ پڑھا, یہ قبولیت نہیں. ان دی بھی جتنا خلوص زیادہ پھر قبولیت ہے. تو سن دے پیو یا نہیں؟ اچھا دوسری گل ہے کہ جڑا بندہ مجلس کریں دے, ان دی کوشش ہوندی ہے آخر تے کم ہے بڑا ذاکر. یہ پتہ ہے میں جو خود بانی ہوں, میں مجلس کر رہے نا, بانی کوئی لالچ ہوندا ہے بھئی ذاکر آخر تے وڈا ہو سی رش پورا ہو سی, کیونکہ دعا سارا دن ہوندی ہے تھوڑی بہت, جڑی مکمل دعا ہوندی ہے اینڈ تے. سارا دن ہوئے 50,000 دا مجمع تے دعا دے وقت ہوئے 7 بندے, پھر دعا منگن دی چس ہے. بانی نو اے لالچ ہوندا ہے ذاکر وڈا ہو سی تے رش زیادہ ہو سی تے آخر تے پتہ نہیں کتنے ہاتھ انجو سن, کیڑے بندے دی آمین آخن سارے دن دی محنت قبول ہو گئی. بولو ایویں, لیکن یہ کنفرم ہے کہ ہوندے آخر دے اتے بندہ وڈا ہی ہوندا. ایویں میں تینوں انتظار نہیں کریندا پیا, میں کہندا پیا آخری بندے تک میں کو جواب دیو کتنا وڈا ہے علی اصغر جیڑا عباس دے بعد آیا. میں سچ شالا دنیا بھی ہمیں کبھی ہے نہ کرو. میں نو کسے کتاب وچ لکھاؤ المالک العرب دردا المال میدان چ آیا ہوئے تے کسے آکھا ہوئے 9 لاکھ چو ہر گئے
علی اکبر میدان چاہے ہوئے تھے کسی آنکھ ہوئے ہر گئے, امیر قاسم ہزاروں بندے قتل کیتے کسی آنکھ ہوئے ہر گئے, جتنے آندے رہن لڑتے رہن کسی نے آخا ہر گئے. دیکھ میرے پاس مولا جی کے سمے جدہ علی اصغر پانی منگے 9 لاکھ دے ہون ہر گئے, آدمی پانی نہ منگے گا, عباس لڑے آئے پانی نہ منگے گا. سب کے بھائی جی جی بسم اللہ, میں نوکر 9 لاکھ دے ہون ہر گئے جی بسم اللہ. آخری قربانی ہے مظلوم کربلا دی, جناب علی اصغر میں سب کرتی ہوں شبیر ویڑے تین علی اصغر دی ماں پتر کو چاہی گئے آدھی بچی میرا پیکا وطن ہو گیا تے کو منگ کے پانی پلا وہا. امام دروازے تھے ایک مولی آدھا پی آئی جو اینا زاکرہ نے امام کو مجبور بنا دیتے, مجبور بنا دیتے. بھئی پہلی گل ہے کہ زاکر معصوم نہیں ہوندہ, معصوم ہیں بھئی, معصوم کو تو غلطی رہے امکان ہی کرنی ساڑھے کل تا ہی کی قدم پہ کتنے خطامہ ہوں گے. باہر حال تو جی امام مجبور نہیں ہوں گا, اگر کوئی آنکھ بھی کھڑ دے ساڑھے چوزا کر تو بھول کیا پیا. امام مجبور او ہوں دے جیڑا کچھ نہ کر سکے, امام موسیٰ قاظم علیہ السلام مظلوم ان مجبور نہیں, 14 سال اند کھڑے رہن جدہ ترن دوا کے نعرہ تکبیر کتے گئی مجبوری ہے, مجبور نہیں مظلوم ہے. پر حجت خدا مظلوم ہو سکتا ہے, مجبور نہیں بلکہ مامور من اللہ ہو جائے. توجہ ہے اللہ دے امر اچھ پاہ جی میں اللہ چاہے آنکھ دا اشارہ حجت خدا کرے تو کائنات تباہ ہو, اتنی پاور ہوں گی حجت خدا. مجبور نہیں, اگر کسی ذاکر آ دیا تو اسے بھول کے آ دیا. حاضر بیٹھے ہو میرے امام آدھے اس کر دیا ماں میں مجبور نہیں میں مظلوم ہوں, اگر تو رونی تو رو نہیں, اے میں اینج ہاتھ کرا نا اے فوج ساری ہٹ رہا سا تو پتر چاہ تو ہی تو ٹر مجھے, اور میں امام پیادہ تینو ٹردہ ویکھے ہی کوئی نہیں, تو پتر بچا میں جانا میری بہنہ جانا جڑا محرم چاہے نہیں کریں گا کتھا کرے سی اللہ جانا. فرمیندن میں جانا میری اندھیاں جانے میں شام دے بازار جانا. آدھے سخی میں بیٹھے آدھے میرا پیکا وطن ہویا پانی پلا مہا, میرا امام آدھے پانی لیا ہوں اسنو پلا ہوں پانی پلا ہوں بسم اللہ. میرا مولا فرمیندے جلدی نہ کر اس زندہ واپس نہیں آوے, اے میری آخری قربانی ہے تے میں نو لے ونیا میری پردہ دار ماما تے بہنا جنہ دی گود خالی میں کمال دی قسم جدا کہنا اے واپس نہیں آونا. بی بی ایویں لچھے تے ایک قدم پیچھے ہٹ کے بڑی مہربانی میرا امام آدھے تیری مہربانی تے جھولی تے چاہ کے دیتا ہے ہاتھ جوڑ کے آگے نہیں تیری مہربانی تو نہ لے ونیا تو میں شہید دی ماں کیویں بنا میرا کوئی توڑ سکتا ہے میرا توڑ میں کا نوکر رہے نوکر رہے میں نوکر رہے. بی بی آدھے تیری جی بسم اللہ تیری مہربانی تو میرے پتر نو لئی وینے تو ہون میں علی اکبر دی اممہ دے پاس سے نال کھلو سکتی ہوں, تیری بڑی مہربانی لیکن میں نو واپس دے ہو میں نو تیار کرا تیرا واسطہ بے غیرتہ نال کہ جڑے اے بے چھوٹے بچے ہوں دے نو انہوں پیو تیار نہیں کریں گے انہوں ماوا تیار کریں گے یہ میں تیار کرن تے 9 لاکھ نو پتہ لگے جو ماں خود توڑے ہیں. بولو اگے میں عرض کیتا ہے یہ ماں دے بس اچ نہیں جڑا کربلا دی ماما کیتا ہے تے جڑیاں اے ماوا بیٹھے نے انہاں دا تعلق ہی نہ کربلا والی ماوا نال ہے, ورنہ کوئی ماں اپنے پتر نو زخمی ویکھ کے برداشت ہو کر ہی نہیں سکدی کیونکہ انہاں دا تعلق انہاں نال ہے, تاں اس واسطے کہتے ہیں اے پتر زنجیر مار. جی بسم اللہ میں نوکر جی بسم اللہ میں نوکر لوگوں کو پتہ لگے ماں نے ماتمی عزادار پیدا کیتا ہے ماں فخر کریں جی پتر زنجیر مارے ماں فخر کر کے جی میرا ماتمی بیٹا ہے میرے بھائی اصغر کا جو مالک حیاتی اللہ بیٹا تھا فرمایا میں جتنے بے اولاد ہوں مولا پتر دے میں اصغر دی اماں پتر کو چاہے چاہ کے علیحدہ خیمے تھے
علی دکھے میں چاہ کے بی بی تیاری کرائی نوکر بابا تیاری کرائی کوئی زلفاں دھوائیں کنگی کیتی سونی پوشاک پوائی پھر پتر نے مسلح کیتا کپڑے کی تلوار کپڑے کی چھوٹی جنجھال اتھا لے مکمل تیار کر کے سر دیا میں سجے زانوں کے پتر نے سمائے اپنی چادر میں نالے ٹکڑا جدا کر کے تے ماں اینج پٹی بدی جڑا ہائے نہیں کر سکتا مقدر ہو رہا جی بسم اللہ میں نوکر اینج پٹی گلے تے جی بسم اللہ میں نوکر بابے نے ایک جملہ اتنے یاد دیرا دیں کہ مظلوم کربلا پوچھا اصغر دیا ماں ایک گلے تے اسے پٹی کیوں بدی آدھی مولا سمجھ نہیں آدھی دسویں کا دن تلو ہوئے نا پہلے تو ٹھیک ہے کہ دسویں کا دن تلو ہوئے تھے کہ اتنی کوئی سرخ نشان بڑھتا رہے ہیں میرے امام اتنے بہت سارے اتیادہ نشانی لگ گئی ہوئی میرا مولا فرمیندہ ہی تھائیں تیر لگتا سی بسم اللہ میں نوکر میں لگتا رہی ہوں دوجا ٹکڑا جدا کر کے پہلے اسے پٹی بدی دوجا ٹکڑا جدا کر کے ماں اسے پٹی بدی تیسرا ٹکڑا جدا کر کے جن دے نال زمین کربلا دی ہلی تیرا دل نال سی تیسرا ٹکڑا جدا کر کے میری سین نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون میں صدقے کہ ان کر کے چاہے میری سین میرے امام ادھے سر دیا میں پتر تیار ہو گئے جی تیار ہو گئے دیو بی بی آدھی بہن نو بلوت میں دیو امام اکل ماری آلیا بہن علی اصغر تیار ہو گئے او علی اصغر نو ٹورو انو اصغر دیا میں اکل ماری معصومہ تیرا بھرا تیار ہو گیا بھرا دو ٹور انو معصومہ ماں دے پاس نالے انو بہن بھرا سامنے امام آدھے اصغر دیا میں پتر دے آدھے ہی میں نہ دے سلوئے بہن بھرا اند کرو دو ہاں بہن بھرا وہاں اند کی تے شیخ پورے آلے ہوں علی اصغر شبیر دے ہتھا تے رکھے ماں سوما دا ہتھا رب کے آلیا دے ہتھا تے رکھے آدھے میری خالی جولی میں ہی رہے سمجھے سا میں خالی جولی ای آئے میں خالی جی میں نوکر میرا تھی جتنے بے اولاد ہیں مولا پتر دے باب الحوائج کا صدقہ جی بابا نوکر بابا یہ حق بندے گریے دا میں انتظار مقام وین دے قریب ہوں میرے امام نے چاہے چاہ کے ہان نہ لے ہان نہ لا کے تر پہن دیتا اپنی مرضی نہ لے لیکن ماں تے ہی نہ چاہ کے تر پہن بی بی مٹی تے بیٹھ گئے کچھ فاصلے تے گئے بی بی مٹی تے سم گئے کچھ مزید دور گئے بی بی تڑپن لگ گئے گھر دے وچ کوئی روے تے جڑے قریب ہوندے نے او تسلی دے اے ہے اصغر دی اماں طرف دی پئی اس پاسے آلیا بی بی آ کے بیٹھ گئی علی اصغر دی اماں دے موڈن تے اصغر دی اماں میں تو دیکھو نا میری بھی تے جوڑی دور گئی ہے نا تھوڑے جگر چو ہے نکلی یہ گل کیتی ہے علی دی وڈی دی حجن جڑی اگلی گل کیتی ہے وہ گل کیتی ہے علی علیہ السلام دی چھوٹی تھی وہ ایو جی گل کیتی ہے کہ جڑے میرے خیال ہے کیڑا بندہ جڑا سن کے حیا نہ کرے بی بی کہ میری جوڑی ٹر گئی دوسری سائڈ تے بیٹھی چھوٹی سائیں علی دی چھوٹی تھی بھر جائی دا منڈا لا کے دی بھر جائی میرے ایک نا اصغر دی اماں جھولی تو پتر چا کے دیونے بڑے مشکل ہیں پتر پیارے کتنے ہوندے ہیں کہ تینوں پتہ ہے تے جھولی تو چا کے دیتے تیرا کمال ہے لیکن میں تو دیکھ جن دے نہ ہوے نو دی نبھو دیو میں تو دیکھ میں علی دی دے لا دیاں میری خالی جھولی ہے میں جھولی پایا ہی نہیں میں چایا جی جی بسم اللہ مظلوم کربلا واپس لے اصغر دی اماں پتر واپس لے میں نہ مجبوراں نہ کسے نو مجبور کردا بی بی دے نہیں کئی پتر قربان کرا روندی کیوں ہے تو کہا دے تیری غربت پر تیرے نانے دی شریعت دا مسئلہ یاد آگے تیرا نانا جان فرمائندا جڑی چیز نو ذبح کرنا ہوئے پہلے پانی پلاؤ
میرا تین دن دا پیاسا پتر ہے میرا امام دے منگدا جی مولا کہندے کول سیدادے اکبر دے قاتلوں کول ہاتھ جوڑ کے اجے میں منت کریں گے نہ منگے تسا کو ہاتھ جوڑے کیوں اکبر دی اماں دی مولا تیری قسم ہے جدوں اعلان ہو نا جو اکبر کو سانگ لگ گئی ہے علی اصغر پیر دے جڑا نپ کے اٹھ کھڑدا ہے میدان دو مو کر کے دے گھرا گھراواں دا بدلہ لے گئے اج میں جوان ہوا میں تیرے قاتل کول پچھا میرے گھرا دے بل چکی ہے نوکر بھائی میں نوکر میں لکھ واری اکھا میرا امام میدان ہی چاہے بس ایک اشارہ سمجھو میں وین شروع کروں ایک پتر نو ان چاہیے دے ان چاہیے دے چلے خیام تو نکلے نو سلی ان چاہیے ماں کیا ان چاہ جدا دور پہنچ گئے انتے سے ان چاہیے پتر نو ہر کوئی بوسے دن دے لیکن جھولی والے نے بہت زیادہ چھوٹے بچے نو سارے رشتہ دار بوسے دیندے بولو کہ این چاہیے بھائی ماں ہر کوئی بوسے دیندے بولو بوسے دیندے تے جس پیو نو پتہ جو تھوڑی دیر بعد ہی تر وین ہن منظر بڑا این چاہیے ودن چہرے تو غلاف ہٹینن نو لکھ دو ویکھ کے وقت بوسے دیندے وقت نو لکھ دو دن وقت بوسے دن علامہ ڈاکٹر ضمیر اختر صاحب دا جملہ مالک انہاں دی زندگی دراز کرے کیڑا بنا مصلی تے رونی تے جملہ سمجھے علی اصغر دے مدفن دے بعد مجروں میں کربلا تڑے دفعہ کہ واہ غربتا بی بی اجے میرے پتر نو ہی غربت دے بیان کر کے کیوں رون دے پیو فرمایا نے اصغر دی اماں میں نو ہکا گل کھا گئی ہے انہاں ملاونا میرے اصغر نو اس ویلے تیر مارے جد میں بوسہ میں نو پتر دے موں پہ جی جی میں نو کر رہی میں نو کر رہی جوانی نصیب ہوئی جوانی نصیب ہوئی چلے دنیا بھی ہم کڑے نہ رہے میرے امام چاچے میرے امام دے پانی منگ دے ادے بابا این منگا جی میں دادی حق منگے آئی انتظار مکا دے نا بھائی جی میں دادی حق منگے آئی باب الحوائے دے منگو جتنا منگنے منگو خالی نول سے آواز آئی منگ پانی علی اصغر دی زبان ہلدی نہیں کتنی خشک زبان ہے امام کوشش کی تھی قبلہ حافظ اسد حسین صاحب پڑھ دے پئے ہیں جو امام حسین انگل نال جدا کی تھی کہ زبان جدا نہیں ہوندی انگلی نال جدا جدا کی تھی تے پھر میں ہون مانگ علی اصغر نے 9 لاکھ دے پاسے دیتے 9 لاکھ دے پاسے دیکھ کے اگر مسلمانوں میں تو پیاس کھا گئی ہے تو ہے جی دیے میں کمالا دی قسم 4000 یزیدی فوجی نے کمانا کروڑ کمیٹی تو سکی ہے ایک بار کرو کا جن حیا کرے کہ اکبر کو برتی ماری ہے ہر شبیر دا سرار آج متار شبے کو علی سیار کو پرانی لو ਇਹਨੇ ਹੱਥ ਬਣਦੇ ਮਹਰਮ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਉਹ ਹੱਥ ਨੂੰ ਜੋੜ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਜੀ ਦਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਲੱਗਵਾਰੀ ਆ ਗਿਆ ਵਾਇਰਾ ਤਾਲਾ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਹਿਬ ਜਲਦੀ ਦੌੜਾ ਹਰ ਮਲੇ ਕੋਲੇ ਦਾ ਜਲਦੀ ਕਰ ਤੀਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਤੇ ਜਿੱਤੀ ਹੈ ਜੰਗ ਸਾ ਹਰ ਦੇ ਪੈ ਉਹ ਹਰ ਮਲੇ ਤੇ ਤੀਰ ਕਮਾਉਣ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਏ ਉਹ ਸੇਖ ਪੁਰੇ ਆਲੇ ਮਲੇ ਦੀ ਕਸਮ ਤੀਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬੈਠੇ ਦੂਜਾ ਤੀਰ ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾ ਤੀਰ ਨਹੀਂ ਚਲਾ ਤੀਜਾ ਤੀਰ ਤੇ ਦਾ ਪਿਓ ਮਰ جی
دی بابا میں نوکر میں نوکر بی بی سولا میں نوکر زادار میں نوکر مادنیاں دے نوکر جڑے بندے رو تے پیار دے جلدی کر سورہ یاسین پڑھ این دے غیرت نے تلاوت کیتی نشانہ بڑھائے جڑے بندے رو تے پیار اپنے لفظاں دا میں گاوے نا میں کبھی کسے دی تربیت کیتی نہیں جڑے بندے رو تے جڑا تربیت کرے میں او اچھا سمجھدا وی نہیں میرا کام ہے میں اپنا دامن بچا لواں تے وڈی گل ہے جڑے بندے رو تے جس کتاب تو میں پڑھ رہا او ہور دے کمرا او کائیں تے پتر کوئی نہیں سچ دو دیاں ان کو دے دیا میں تیر چلاون سکھائے اسرار دی اما دی بابا نے تو تیر چلاون سکھیندا ہے میں نو آ گئی بچڑا تیر پکڑی دا ہی گے زہر رکھی دا ہی گے سجا جانو تو تیر دا ہی گے تیر چھڑی دا ہی گے بیبیا دے میں چلے دیتا ہے بابا دا چلے ونے آ میں کلی وجہ میں بابا میں جی بابا میں نوکر میں لکھواری آتھا بی بی آجی ہے اس ویلے میری حیرانی بڑھ گئی جدہ بابے میں کو جہے جو تیر کمان دیتا ہے بی بی آجی آتھا بھی جب کو میں تیاری کی تھی اس ویلے میں تیری کے تیر کمان چاہتا تیری ہاں کتنے بندے رہوں گے کہ میں ساری منت کیا کرے نہ میری پردہ دار ماما پہ بہنا جدہ بھی کتنی مجلے سوے جتنی پھرو میں آئے ہنڈی کرو اے مجم سندلی میری سب کو پہلے میں آئے تقسیم کی تھی ہے سراتی اما تو سب باغیوں سارے شانے حسین دے میں کھوڑے چاہو تو سا اچھے اچھے کھانے دے لے نیازا پکن دے لیکن آج دن تک تو سی کبھی نا نہیں لیا اگر کسے کرتا دار کتائی نہیں ہو رہے تو سی بار آتے کبھی نہیں آتا جو میری خلام بے پی کتائی ہے یا نہیں میں کھو مولا بھی کسا میں سراتی اما شرطہ تیار کر کے سجاد کے دے بی بی آتے اگرات بھی اکوا کسور بھی ماں جی بسم اللہ میں نو کر میں لکھواری آتا جی بسم اللہ بی بی آبی یہ تیر کمان چاہتے میں تنیا بی بی آبی کر گلا تیر کمان میرے کل موجود ہے بی بی آبی گلشن محمد تن لب گئی ہے بی بی آبی جدہ ہر مل نشانہ بڑا ہے میں تیر کمان یاد ہے بی بی آبی میں والی تنیا میں تیر کمان چاہے میں نشانہ بڑا ہے یہ لنگا میں تو حضر جی شازادی ہی ہوئے یہ یہ ترسا پانے دعا ہے حفل مار کیا بھی علی بی بی آ میرے نام ہو گیا میں دروازے میں جی بابا میں نو کر میں لکھواری آتا تیرے پتے آئے کر کرو گے تیرے جھن میں نو بھائی جی بابا میں نو کر میں لکھواری آتا آواز آنے بی بی جڑا تیر کیا چلتا ہے تو اگر یہ سر کو نہیں لگنا میرے سردار میں لگنا ہے آواز آنے اپنے بیٹے میں دعا کر بی بی آ میں سر تیر کو کوئی شبیر میں لگ گیا میں مارا مر گا غیرہ پہلے تیر چلا ہے تیر آئے ہوئے یہ سر تیر کے حقوں کے پرواز کیتا ہے تیر دھل کے وقت ہوئے کے سینے نا جی بابا میں نو کر میں لکھواری آتا میرے بندے ہائے گھر کروں گے پہو میں رب پالے کر بڑھاؤں گے تیری شہادت ہے تیری آسان ہے کوئی آسان نہیں میں کو مولا بھی قسم ہے اکبر کی جوانی جیتا اتنا تو جانوں میں دھار کر کے دی ہے لیکن شیخ پورے علی اکبر کو ضرور علی اکبر کو برچی نام لگی نہیں بھی تھی لگی ہوئی بھی تھی ہے اکبر کو جانوں کا تینے ہو رہی بھی تھے کتے ہوئے بکن قاسم کے ککڑے بکن گھوڑے بھجنے میں بکن اے کربلا تو شہید ہے تو پیلا شہید علی اصغر جیدہ تیرا نہیں بکن نہ تو لگ گئی بکن
ਜਦੋਂ ਕਦ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਜੀਵਨ ਮੈਨੂੰ ਕਰਨਾ ਨਖਰੀ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਤੀਰ ਗਏ ਇਹਨੇ ਨਾਮ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਸੁਚਾਏ ਚਾਹ ਕੇ ਤੁਮ ਗਏ ਅਲੀ ਸਰ ਦੀ ਮਾਜ ਮਾਲਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਰੋ ਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਦੇ ਦਰ ਪਤਾ ਤੂੰ ਬੱਚੜਾ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਕਬਰ ਬਣਾਵਾ ਤੇ ਕਬਰ ਬਣਾਵਣ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਤੂੰ ਇਹ ਲੋਕੀ ਦੀ ਬੈਰ ਕੀਤਾ ਹੱਕਨ ਮਾਰ ਕੇ ਰੋ ਰੋ ਪਿਆ ਦੀ ਹੈ ਬਾਲੀਆਤ ਉਹ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਨਹੀਂ ਗੁਰਾ ਤੁਝੋ ਮੈਂ نہیں کیوں دسنے نہیں کیوں دسنے جی تو میں نو کرنے لکھا میرے ماں نے قدر بنائی مولا جنا ناراض نہ ہونا بس پہ کھڑا میرے مولا نے قدر بنائی میرا امام آدھے بچڑا دے میں قدر سمان جگر سنبھال کھائی میں اس واسطے روپیوں میں صحیح بیان کر دینا قدر بن گئی اس پاس قدر بنائے اس پاس پھر امام آدھے پتر دے میں قدر سمان بی بی پتر دیتا امام قدر بھی سمائے جگر سنبھال ہے میں کو مولا دی قسم میرے امام نے ریت چاہیے ریت چاہ کے پیروں پہ سکتی ہے امام نے سکتی ہے اسرا کی اما ادا چھوڑیے میرا امام آدھے دیکھن کرا حکل مار کیا دیا ملا چلا پھر کمڑ دے تو میرے بچڑے دیا نصیب کلیے جی جی میں نو کرنے لگا رہی تھا آئیے پھر کمڑ دے میں راجی کو نہیں کہا جی جی بابا میں نوکر میں لکھواری اکھا ہوں جتنے بندے رو رو پاؤ میں کو مولا دی کے سمیں جی جی میں نوکر اگر کئی جوان مر بنے معاذیہ دے بین کریں گی رو بین کریں گی میرا جوان بچڑا میرا سونا بچڑا میرا سیر والا تینوں سیر پاوا تیری شادی کرا تیری اولاد میں کھا معاذیہ دے بین کریں گی تائی جام کو جب چھوڑیا نہ مرے گے ماں کی کو بین کر کے مکھے آدھیے جدا تو میرے دیر آئے رب جانے کے مجھے تم جو بول میں سکتا میں بولی میں بولے گا جی بابا میں نو کرنے لگ بھاری اکھا ہم جتنے دندروں میں پہو میرا تلے میرے امام نے دیا مجھ بھرائے سینے تک رہے کون گئی ہے ہم میرا امام رہے چند ہے چہرے تو گھر میں دے رہے سچڑے میں میرا امام میرا امام اگر رہے سکر رہے تیرا دادا در رہے میرا امام تر رہی دیا یہ چہرے تیرے پاہا تیری امری بچوں جی دشمن میں نوکر میں لکھاری رکھا میرا تلے قدر بن گئی ہے میرے امام نے اتر میں راجہ کیتا ہے تیری آلیے شکیر میں بچڑے من گل کرا بزرگ نوجوانا بچنے میں کہیں پیا میری اپر پدار ماما تو بھلا اگر کسی بھی گوھر بھی اپر چھوٹا بچہ ہوئے ان کی زندگی اب اوپر جا کے مٹی کو سمو جا نتا کہیں پاس لکھواری چلو میں جھولت نہیں بہن کرا مسئلے مکمل ہو گئے اٹھنا نہیں سارے بندے آخری بندے تک زیارت کر لے سن کبھی اے پوچھیا کہ سنگا کرا کن علی اصغر دا جنازا ہونا چاہیدا اے امیر مصطفی رو کن اے رو کن بیٹھو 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 تمہیں مندر دکھاوا
اس واسطے میں آخر پنجے توڑ تک ہر بندہ زیارت کر لو جی بندے میری گل سن دکھا بڑا علی اصغر کا جنازہ کیوں ہے جھولا کیوں ہے میرے پر دار ماما تو بہنا تصے سمجھ سکتے ہیں گل جی ماں بجولی والا تر بنے اس ماں پتر بچلو نے بہت اچھے چھپا کے رکھیے جھولا چھپا کے رکھیے اس والی ماں ہسرا میری آگے میں رج کے نہیں جایا Thank you.